अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। मैं हूं मोहम्मद असलम हुसैन। सबसे पहले नज़र डालते हैं आज की कुछ अहम सुर्खियों पर। महाराष्ट्र में असेंबली इंतखाबात से कबल सियासी जमातों में इख्तिलाफात शिद्दत इख्तियार कर रहे हैं। नरेंद्र मोदी की वजीर आज़म इजराइल नेतन्याहू से मुलाकात का इम्कान। मुस्लिम तहफ़्फ़ुज़ात पर अमलावरी और तमाम तबक़ात की तरक्की के लिए दुआएं करें। आज़मीन हज की रवानगी के मौके पर इनकलाबी शायर गदर का खिताब। ज़रई कर्जों की माफ़ी, चीफ मिनिस्टर केसीआर के अहकाम जारी। 1 लाख तक कर्ज हासिल करने वाले किसानों को राहत। कश्मीर के मुसीबत ज़दगान के लिए एक फ़कीरज़ादे का अतिया। चलिए नाज़रीन, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की तरफ। महाराष्ट्र में असेंबली इंतखाबात से कबल सियासी जमातों के बाहमी इख्तिलाफात ने शिद्दत इख्तियार कर ली है और ऐसा लगता है कि रियासत में बीजेपी शिवसेना के माबीन कई सालों से जारी इत्तेहाद खत्म हो जाएगा। बीजेपी और शिवसेना के माबीन इख्तिलाफात ने शिद्दत इख्तियार कर ली है और शिवसेना अपने मौक़िफ़ में किसी तरह की नरमी पैदा करने को तैयार नहीं है। हालांकि बीजेपी ने अपने मौक़िफ़ में कदर नरमी पैदा करते हुए मजीद 5 नशिस्तों पर अपना इदा खत्म करते हुए 130 नशिस्तें छोड़ने का शिवसेना से मुतालबा किया है। सेना का कहना है कि वो बीजेपी के लिए 288 रुकनी ऐवान में 119 से ज्यादा नशिस्तें छोड़ने को तैयार नहीं है। हालांकि बीजेपी के सदर अमित शाह ने शिवसेना सरबराह उद्धव ठाकरे से फोन पर रब्त पैदा किया और कहा कि दोनों जमातों को इस बात को यकीनी बनाना चाहिए कि ये इत्तेहाद बरकरार रहे। उन्होंने शिवसेना के मौक़िफ़ पर नजरसानी की ख्वाहिश की। हालांकि बीजेपी सदर अमित शाह ने कल सुबह उद्धव ठाकरे से बात की है और इत्तेहाद को बरकरार रखने पर जोर दिया है, लेकिन शिवसेना सरबराह ने वाज़ेह कर दिया कि इनकी पार्टी 119 से ज्यादा नशिस्तें छोड़ने को तैयार नहीं है और ये पार्टी का कतई मौक़िफ़ है, इसमें किसी तरह की तब्दीली नहीं आ सकती। रियासत में पर्चेजात नामजदगियों के अदखाल का अमल शुरू हो चुका है, ताहम इस इत्तेहाद में इख्तिलाफात बरकरार है। महाराष्ट्र में 26 सितंबर तक पर्चेजात नामजदगी दाखिल किए जा सकते हैं। ऐसे में वक्त तेजी से गुजरता जा रहा है और हलीफ जमातों के माबीन इख्तिलाफात हल होते नजर नहीं आ रहे हैं। दोनों जमातों के माबीन दरअसल चीफ मिनिस्टर के ओहदे पर इख्तिलाफात हैं। शिवसेना सरबराह उद्धव ठाकरे ने खुद चीफ मिनिस्टर बनने की ख्वाहिश का ऐलान किया था और कहा था कि चीफ मिनिस्टर बहरे सूरत शिवसेना से ताल्लुक रखने वाला कोई होगा। ताहम बीजेपी सरबराह अमित शाह ने यह बयान दिया था कि महाराष्ट्र में इस बार बीजेपी ज़ेर क़यादत हुकूमत तश्कील पाएगी। इसके बाद से दोनों जमातों के माबीन इख्तिलाफात में शिद्दत ही आती जा रही है और अब ये आसार पैदा हो गए हैं कि इन दोनों के माबीन 25 साल से जारी इत्तेहाद खत्म हो जाएगा। हिंदुस्तान के कुछ नौजवानों की ISIS में शमूलियत की इत्तला पर कौमी तहकीकाती एजेंसी NIA ने हुकूमत से इजाज़त तलब की है कि दहशतगर्द ग्रुप दाइश और अलकायदा के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया जा सके। वजारत दाखिला को इन इत्तलात से वाकिफ करवाते हुए NIA ने तजवीज़ किया है कि इंसदाद गैर कानूनी सरगर्मियाँ कानून के कई दफात के तहत एक खुला मुकदमा दर्ज किया जाना चाहिए। इसके अलावा दहशतगर्दी पर अक़वाम मुत्तहिदा कन्वेंशन के तहत भी मुकदमा दर्ज किया जा सकता है। यह मुकदमा ISIS के खिलाफ नौजवानों को दहशतगर्द सरगर्मियों में शिरकत के लिए उकसाने की पादाश में दर्ज हो सकता है। ज़राए का कहना है कि ऐसा करने से हुकूमत को दाइश और अलकायदा को ममनुआ तंजीम करार देने में भी मदद मिलेगी। ISIS इराक व शाम में सरगर्म है और इसमें कुछ हिंदुस्तानी नौजवानों के शामिल होने की इत्तलात भी गुज़िश्ता दिनों सामने आई थी। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी अक़वाम मुत्तहिदा जनरल असेंबली से खिताब के जरिए पहली मरतबा आलमी सतह पर पेश होंगे। वो इस दौरे के मौके पर कई बैनुल-अक़वामी और इलाकाई अहमियत के हामिल मौज़ूआत पर भी तबादला ख्याल करेंगे। मौसूख ज़राए से ये इत्तला मिली है कि नरेंद्र मोदी की वज़ीर आज़म इजराइल बेंजामिन नेतन्याहू से मुलाकात का भी इम्कान है। इस ज़िमन में ओहदेदार मुलाकात का एहतमाम करवाने के लिए प्रोग्राम को खतियत देने में मसरूफ़ हैं। वज़ीर उमूर ख़ारिजा सुषमा स्वराज इजराइल हम मनसब से 1 अक्टूबर को मुलाकात करने वाली है। तौक़्क़े है कि इस मौके पर दोनों ममालिक के वज़राए आज़म की मुलाकात के लिए राह हमवारी की जाएगी। यह मुलाकात कई पहलुओं से अहमियत की हामिल है। गाज़ा बहरान के बाद दोनों ममालिक के सरबराहान की यह पहली मुलाकात होगी। इस बहरान के ताल्लुक से हिंदुस्तान ने गैर जानिबदाराना मौक़िफ़ इख्तियार किया था। इजराइल एक ऐसा मुल्क है जिसका नरेंद्र मोदी ने वज़ारत उज़्मा का जायज़ा हासिल करने से कबल दौरा किया था। यही नहीं बल्कि बीजेपी इब्तिदा ही से इजराइल को तस्लीम करने का मुतालबा करती आ रही थी। रियासती हज कमेटी के जरिए कल 700 आज़मीन पर मुश्तमिल 2 काफ़िले जिद्दा रवाना हुए हैं। इस तरह अभी तक जुमला 3750 आज़मीन हज हैदराबाद से रवाना हो चुके हैं। इनकलाबी शायर गदर
صدر نشین اقلیتی مالیاتی کارپوریشن جناب محمد ہدایت علی اور اسپیشل آفیسر حج کمیٹی پروفیسر ایس شکور نے قافلوں کو جھنڈی دکھا کر روانہ کیا۔ حج ہاؤس نامپلی سے کل 2 قافلوں کی روانگی کے ساتھ ہی حیدرآباد سے اب تک جملہ 11 قافلے روانہ ہو چکے ہیں اور حج کمیٹی کے 60% عازمین مکہ مکرمہ پہنچ چکے ہیں۔ تلنگانہ سے تعلق رکھنے والے عازمین کی روانگی کا عمل مکمل ہو چکا ہے اور آج کے دوسرے قافلے سے آندھرا پردیش کے عازمین کی روانگی کا آغاز ہو گیا۔ 28 سپٹمبر تک یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ انقلابی شاعر غدر نے عازمین حج سے اپیل کی کہ وہ دونوں ریاستوں تلنگانہ اور آندھرا پردیش کی ترقی اور خوشحالی کے لیے دعائیں کریں۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعلیٰ تلنگانہ نے 12% تحفظات مسلمانوں کو فراہم کرنے کا اعلان کیا ہے اور امید کرتے ہیں کہ اس اعلان پر جلد عمل آوری ہوگی۔ انہوں نے عازمین حج سے درخواست کی کہ تحفظات پر عمل آوری کے حق میں خصوصی دعائیں کریں۔ تلنگانہ ریاست سے تعلق رکھنے والے کسانوں کے زرعی قرض جات کو بالآخر 1 لاکھ روپے تک معاف کرنے کا فیصلہ کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ تلنگانہ کے چندر شیکھر راؤ نے اس سلسلے میں باقاعدہ احکامات جاری کیے ہیں، جبکہ چیف منسٹر نے ہی زرعی قرض جات کی معافی سے متعلق طریقہ کار کو مرتب کرنے اور تفصیلی جائزہ لینے کے لیے وزیر زراعت پی سرینیواس ریڈی کی قیادت میں کابینی ذیلی کمیٹی تشکیل دی تھی، جس میں ای راجندر وزیر فائنانس، ٹی ہریش راؤ وزیر آبپاشی، کے ٹی راما راؤ وزیر پنچایت راج و انفارمیشن ٹیکنالوجی، جوگو راما وزیر جنگلات و دیگر شامل تھے۔ اس کابینی ذیلی کمیٹی نے مسلسل اپنی نشستیں منعقد کر کے آخرکار ایک تفصیلی و جامع رپورٹ چیف منسٹر کے چندر شیکھر راؤ کو پیش کی، جس پر کے سی آر نے اس رپورٹ کو قبول کرتے ہوئے کسانوں کے زرعی قرض جات معاف کرنے کے لیے باقاعدہ احکامات جاری کیے۔ بعد ازاں میڈیا سے بات کرتے ہوئے بی سرینیواس ریڈی وزیر زراعت اور ای راجندر وزیر فائنانس، پی مہندر ریڈی وزیر ٹرانسپورٹ و دیگر نے بتایا کہ وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے پہلے مرحلے کے تحت قرض معافی کے لیے 4250 کروڑ روپے جاری بھی کر دیے۔ انہوں نے مزید کہا کہ زرعی قرض معافی کے لیے 17000 کروڑ روپے کے مصارف عائد ہوں گے، لیکن اس قرض معافی اسکیم کے تحت 36 تا 37 لاکھ کسانوں کو فائدہ پہنچ سکے گا۔ گاندھی نگر پولیس کی جانب سے لاول جوڑوں کو نومولود فروخت کرنے والے ریکٹ کو بے نقاب کیا گیا تھا اور اس جرم میں ملوث ملزمین کے خلاف خواتین نے سخت کارروائی کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ کئی برسوں سے چلائے جا رہے اس ریکٹ سے پولیس لاعلم تھی، اس جانب توجہ مبذول کروانے میں روزنامہ سیاست نے اہم رول ادا کیا ہے۔ تفصیلات کے بموجب اس ٹولی کی سرغنہ سری دیوی اور گنگادھر ریڈی ہے، جو لاول جوڑوں سے رابطہ قائم کرتے ہوئے غریب خاندان سے تعلق رکھنے والی خواتین جنہیں زیادہ بچے ہیں ان کو فروخت کرنے پر مبینہ طور پر مجبور کیا کرتی ہے۔ واضح رہے کہ گاندھی نگر پولیس نے مذکورہ ٹولی کو گرفتار کرتے ہوئے ان کے خلاف جونیل جسٹس ایکٹ 25 کے تحت مقدمہ درج کر کے جیل بھیج دیا تھا، لیکن متاثرہ خواتین جو سری دیوی کے ظلم کا شکار تھی اور اپنے آبائی مقام چلی گئی تھی، لیکن ایڈیٹر سیاست جناب زاہد علی خان کی ہدایت پر عثمان الحاضری نے پولیس گاندھی نگر سے کامیاب پیروی کی اور متاثرہ خواتین شلیجہ اور حسین بی کو پولیس سے رجوع کروایا۔ انسپکٹر گاندھی نگر سنجیو راؤ نے بتایا کہ سری دیوی اور گنگادھر ریڈی امیر پیٹ میں واقع ایک مشہور فرٹیلیٹی سینٹر کے بعض خاتون ملازمین کی مدد سے 4 تا 5 نومولود کو فروخت کیا، جس کے عوض غریب خاندان کی خواتین کو معمولی سی رقم دی گئی، جبکہ خواہش مند لاول جوڑوں سے 5 لاکھ روپے تک حاصل کیے ہیں۔ متاثرہ خواتین کی قانونی مدد کے لیے جناب زاہد علی خان کی پیشکش کے بعد گاندھی نگر پولیس نے اس کیس کی تحقیقات کو مزید جاری رکھنے کا فیصلہ کیا ہے۔ پولیس نے اس کیس کے سلسلے میں مزید 3 افراد بشمول 2 خواتین کو بھی گرفتار کیا ہے۔ شہر کے مصروف علاقے کوٹھی میں واقع گوکل چاٹ بھنڈار کے قریب لاوارث سوٹ کیس کی دستیابی سے سنسنی پھیل گئی۔ سلطان بازار پولیس نے مقامی عوام کی جانب سے سوٹ کیس کی موجودگی کی اطلاع پر فوری کارروائی کرتے ہوئے سٹی پولیس کے بم ڈسپوزل ٹیم اور ڈاگ اسکواڈ کو طلب کر لیا۔ انسپکٹر سلطان بازار جی سرینیواس نے بتایا کہ کوٹھی علاقے میں دستیاب سوٹ کیس کا ڈاگ اسکواڈ نے تفصیلی معائنہ کیا اور بعد ازاں مذکورہ سوٹ کیس میں چند کاغذات ہونے کی توثیق کی۔ قبل ازیں سوٹ کیس کو بڑی احتیاطی کے ساتھ مقامی پارک میں کھولا گیا اور کچھ دیر کے لیے ٹریفک کا بہاؤ متاثر ہو گیا۔ ذرائع نے بتایا کہ گوکل چاٹ کے قریب ایک مشتبہ شخص کو حراست میں لیے جانے کی اطلاع ہے اور اس کی تفتیش کی جا رہی ہے۔ واضح رہے کہ 25 اگست سال 2007 میں گوکل چاٹ بھنڈار میں زبردست دھماکہ ہوا تھا، جس میں کئی افراد ہلاک ہو گئے تھے۔ اس واقعے کے پیش نظر پولیس نے سوٹ کیس کی دستیابی پر فوری حرکت میں آ کر کارروائی کی۔
ملک کے نامور صوفی گھرانے کے ایک فقیرزادے نے کشمیر کے مصیبت زدگان کے لیے بارگاہ خداوندی میں بوسیلے حضور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اشک بار آنکھوں سے کے ساتھ رحم و کرم کی دعا کرتے ہوئے ملت اسلامیہ کے صحافتی، فلاحی، سماجی خدمات ادا کرنے والے ادارہ روزنامہ سیاست کے ملت فنڈ میں اپنی جانب سے 50,000 نقد کا عطیہ جناب زاہد علی خان چیف ایڈیٹر سیاست کو اس دعا کے ساتھ پیش کیا کہ اللہ اپنے حبیب سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں ہر امتی کو اس ہدایت سے سرفراز فرمائے کہ وہ اہل کشمیر کی تکلیف اور امتحانی گھڑی میں ہر طرح کی امداد کے لیے آگے آئیں۔ انہوں نے خاندان سیاست کو مبارکباد دی کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے سے انہیں اپنی مخلوق کی خدمت کے لیے منتخب فرمایا اور وہ مالک حقیقی کی خوشنودی کے لیے اپنے اس مقدس مشن کو زندگی کی آخری سانس تک جاری رکھیں۔ تو یہ تھا آج کا خبرنامہ، دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔